جسے زمین پہ آیا، حسین آپ نے سر گود میں لیا، جب سکینہ کا بابا آخری وقت میں زین سے زمین پہ آئے گا کون ہوگا؟ اب ماتم کرنا علم آ رہا ہے، کہا میں بے وارث نہیں، میری ماں زہرا آئی ہوئی ہے، کہہ رہی ہے میرا غریب بیٹا ماتم حسین، علم تو آیا علمدار نہ آیا، بچی سے شرم سار وفادار نہ آیا، علم تو آیا لیکن علمدار نہ آیا، سکینہ سے شرم سار، ایک دفعہ کہہ دو یا زہرا، کہہ دو یا عباس، بچی سے شرم سار وفادار نہ آیا، لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین، یا عباس یا اللہ، آج حکم اللہ
Yeah.
Yeah.
Yeah.